लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द यख्लुकु मा यशा यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुक्राना व इनासा व यजअलु मन यशाउ अक़ीमा इन्नहु अलीमुन क़दीर। अल्लाह ही के लिए जमीन और आसमानों की बादशाही है। जो कुछ चाहता है पैदा करता है, जिसे चाहता है लड़कियां देता है, जिसे चाहता है लड़के देता है, या जिसे चाहता है लड़के और लड़कियां मिला जुला कर देता है, और जिसे चाहता है बे औलाद रखता है, लावलद रखता है। वो सब कुछ जानता है, हर चीज पर कादिर है। हजरात, सूरह शूरा की 49वीं आयत अभी पढ़ी गई है और उसका तर्जमा भी आपके सामने पेश किया गया। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का बयान है कि जिस तरह दुनिया की बेशुमार चीजें अल्लाह तबारक व तआला के कब्ज़े कुदरत में है और इस कायनात का कोई जर्रा, कोई पत्ता अल्लाह की मर्जी के बगैर, अल्लाह के मंशे के बगैर हिलता नहीं, उड़ता नहीं। उसी तरह औलाद देने का इख्तियार भी महज अल्लाह तबारक व तआला को ही है। आयत के इब्तिदा में कहा गया है कि अल्लाह ही के लिए जमीन और आसमान की बादशाही है। वो जो चाहता है पैदा करता है। औलाद की पैदाइश, औलाद का अता होना भी अल्लाह तबारक व तआला के कब्ज़े कुदरत में है। वही इसका हकीकी मालिक है। अल्लाह जिसको चाहता है बेटियां देता है, जिसको चाहता है बेटे अता करता है, और जिसको चाहता है बेटे और बेटियां दोनों ही अता करता है। और अगर अल्लाह की मर्जी होती है तो किसी को लावलद रखता है, उसको औलाद नहीं अता करता। तो इस तरह इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत का बयान है, अल्लाह तबारक व तआला के इख्तियार का बयान है। और ये मामला आम इंसानों की तरह अंबिया के लिए भी है। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसा किया है कि अंबिया में से कुछ को औलादें अता की, और उन औलादों में किसी को बेटियां अता किया तो किसी को बेटे अता किए, और किसी के साथ औलाद और शादी ब्याह का मामला हुआ ही। मसलन अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत लूत और हजरत शुआइब अलैहिस्सलाम को सिर्फ बेटियां अता की। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सिर्फ बेटे अता किए। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेटियां और बेटे दोनों अता हुए, गर्चे के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बेटियां थीं वही बड़ी हुई और उन्हीं से औलादें हुई। आपके बेटे कमसिनी में वफात पा गए तो देखिए मामला कितना
عجیب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ اختیار کلی طور پر اپنے پاس رکھا ہے. انبیاء کرام کی بھی یہ مرضی نہیں ہو سکتی کہ وہ جو چاہیں ان کو وہ عطا ہو. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت لوط اور حضرت شعیب کو، جیسا کہ میں نے عرض کیا، صرف بیٹیاں دی. حضرت ابراہیم کے یہاں صرف بیٹے ہوئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں بیٹے اور بیٹیاں دونوں ہوئی. لیکن خدا کی شان بے نیازی دیکھیے کہ آپ کے سارے بیٹے کمسنی میں وفات پا گئے. تو یہ خدا کی مرضی ہے، اس کی قدرت ہے، اس کی ملکیت، اس کی بادشاہی ہے، اور اسی کا بیان اس آیت میں کیا گیا ہے. اس آیت میں ایک اور چیز کی طرف ضمناً اشارہ ہے کہ اولاد کا عطا ہونا یہ انسان کی مرضی سے نہیں، اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے. لہذا اولاد کے عطا ہونے کے بعد یا اولاد کے نہ ملنے کی وجہ سے انسان کو کوئی فضیلت یا کوئی کمتری حاصل نہیں ہوتی. در حقیقت اگر غور سے دیکھیں تو اولاد کا معاملہ بھی دراصل دنیا کے تمام معاملات کی طرح امتحان کا معاملہ ہے. ہم سب اولاد کے سلسلے میں بھی حالت امتحان میں ہیں. اولاد کا ہونا یہ بھی امتحان ہے، نہ ہونا یہ بھی امتحان ہے. اگر کسی کو اولاد اللہ تبارک و تعالی عطا کرتے ہیں تو پھر دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کے ساتھ کیسا معاملہ کرتا ہے، ان کی کیسی تربیت کرتا ہے. پھر یہ کہ کہیں اس وجہ سے کہ اس کو صرف بیٹیاں عطا ہوئی ہیں، کہیں وہ مایوسی کا شکار تو نہیں ہوتا، کہیں اس کے اندر ناشکری تو نہیں آتی، کہیں وہ اللہ تبارک و تعالی کے اس عطا پر ناخوش تو نہیں ہوتا. یہ بھی ایک امتحان ہے. صرف بیٹے عطا ہوئے ہیں تو کہیں وہ فخر و غرور کا شکار تو نہیں ہو گیا. اگر وہ بیٹوں کی وجہ سے اتراتا ہے، فخر و غرور کرتا ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ اس کے شایع نشان نہیں ہے، یہ رب کی عطا ہے. اور اگر کسی کو اولاد نہیں عطا ہوتی تو بھی یہ امتحان ہے کہ اولاد کے نہ عطا ہونے کی بنا پر کہیں وہ اللہ کی ناشکری تو نہیں کر رہا. یہ دنیا اور دنیا کی تمام تر چیزیں ہمارے امتحان کے لیے ہیں. قرآن کریم میں بھی اولاد اور مال کو فتنہ کہا گیا ہے، آزمائش کا ذریعہ کہا گیا ہے. تو اولاد کا عطا ہونا، اولاد کا نہ عطا ہونا، صرف بیٹیوں کا عطا ہونا یا صرف بیٹوں کا عطا ہونا، یہ ساری چیزیں در حقیقت پرچہ امتحان کے سوالات ہیں. ان سوالات میں ہم کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں یہ دراصل دیکھنے کی چیز ہے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں صحیح فکر و عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.